السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ناو کیا چھو تۄہہِ؟ کتھ کلاس چھو پران حظ؟ تھٲڈ کلاسس. ماشاء اللہ. قاعدہ چھو کینٛہہ پوٚرمُت؟ کُس قاعدہ چھو پوٚرمُت تۄہہِ؟ مدنی قاعدہ. تتھ منٛز کیاہ چھو تۄہہِ پوٚرمُت؟ ماشاء اللہ. حرفِ مدہ چھُوا پٔرمٕتۍ وٕنکٮ۪ن؟ نہ. حرکات آسہِ نہٕ پٔرمٕتۍ؟ نہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مخرج حظ سٲری یاد؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اگرے بیٚیہِ کینٛہہ مخارجو منٛز ترٛاوو کۄسچن کینٛہہ تۄہہِ نیرِ نہ؟ ماشاء اللہ سُبحان اللہ. تیٚلہِ ترٛاووا کروا حضرت سٹاٹ تیٚلہِ؟ مخرج کا لُغوی معنی کیاہ ہے؟ سبحان اللہ. مخرج کا لُغوی معنی ہے نکلنے کی جگہ. سبحان اللہ. مخارج کے کتنے نام ہیں؟ ماشاء اللہ. اور کون کون سے ہیں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور مخارج کے القاب کتنے ہیں؟ سبحان اللہ. کون کون سے؟ ہاں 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 بالکل صحیح. ویل ویل. سبحان اللہ سبحان اللہ. حروف شفویہ کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ سبحان اللہ. میم کا مخرج سنائے. واہ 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 کیا جواب ہے؟ لا جواب ہے یار. با کا مخرج سنائے. سبحان اللہ. دونوں ہونٹوں کے تار حصے سے. حروف شجریہ کتنے ہیں؟ حروف شجریہ تین ہیں یار. کون کون سے؟ جیم شین یا. ویل. مخرج بھی سنائے. زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں. واہ واہ سبحان اللہ کیا بات ہے. اچھا یہ سنائے حروف لہویہ کتنے ہیں؟ حروف لہویہ دو ہیں. دوسرا نام کیا ہے حروف ق کا؟ ماشاء اللہ ق کا. ماشاء اللہ. اچھا قوف کا مخرج سنائے. زبان کی جڑ اور تالوں کے نرم حصے سے ادا ہوتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا حمزہ کا مخرج سنائے. حلق نیچے والے حصے سے. سبحان اللہ. ہا کا مخرج سنائے. حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. ماشاء اللہ سبحان اللہ. اچھا یہ بتائیے حروف لثاویہ کتنے ہیں؟ حروف لثاویہ تین ہیں. کون کون سے؟ ماشاء اللہ و ذال ثا. اچھا مخرج بھی سنائیے حضرت. ماشاء اللہ. زبان کا سرا اور اور اوپر کے اندرونی کنارے سے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ویل ویل ماشاء اللہ. اچھا سا کا مخرج سنائے. سا. ہاں. سبحان اللہ. تو کا مخرج سنائے. زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتی. ماشاء اللہ. زبان کی نوک اور اوپر کے ماشاء اللہ. اور یہ اس کا القاب کیا ہے؟ حروف ماشاء اللہ. حروف نطعیہ ماشاء اللہ. حرکات کس سے کہتے ہیں؟ شاباش. زبر زیر پیش کو ماشاء اللہ. جس حرف پر کوئی بھی حرکت ہو اس سے کیا کہتے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا حرکات کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ ماشاء اللہ. یعنی معروف پڑے ماشاء اللہ. نرمی سان چھ پڑھنے من چھن جھٹکہ دین کہین زٹراوین آج چھن کرن با چھن کرن ماشاء اللہ بلکہ چھ پڑھنے نرمی سان. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اچھا یہ اوسو تۄہہِ اوتام حرکات امہِ سۭتۍ پوٚرمُت ماشاء اللہ. اچھا یہِ ؤنۍ تو مےٚ تۄہہِ یہِ کیُتھ مزٕ چھُ یِوان پرنس؟ اچھا امیُک دُعا چھُوا تۄہہِ یادٕے؟ مدنی قاعدُک دعا چھا یادٕے؟ کیاہ چھُ ییٚلہِ پرنہٕ چھُ؟
اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال. سبحان الله سبحان الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. ما شاء الله.